अहलुल बैत की तालीमात शर्ता गर्ब, पाकिस्तान से हिंदुस्तान और पूरी दुनिया में इंशाअल्लाह अहलुल बैत की तालीमात वो गालिब होके रहेंगी, क्योंकि नबी से अहलुल बैत कभी जुदा नहीं है। देखिए इनके चेहरों से जो है ना जो निकाब उतरना चाहिए, जो इन्होंने ब्यूटी पार्लर में जाकर चेहरों की जो है ना वो निकाब किया हुआ है, इस निकाब को उतारना जरूरी है। मुफ्ती साहब, इस हदीस पर अगर आपका ईमान नहीं है, कुरान और अहलुल बैत और इसको इसी मफहूम में नहीं मानते हो, तुम्हारा किसी हदीस पर ईमान नहीं, मुनकिर हदीस हो तो। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व मन वाला। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या देवबंदियों के साथ शादी करना जायज़? तारिक मसूद साहब की एक वीडियो मेरी नज़रों से गुजरी और उसमें उन्होंने उसका टाइटल ये दिया है कि क्या बरेलवियों के साथ शादी करना जायज़ है, यानी गोया कि बरेलवी उनका ताल्लुक मुसलमानों के साथ ना। तो हमारी इस वीडियो का जो उन्वान है और टाइटल है वो ये है कि क्या देवबंदियों और वहाबियों के साथ, दयाबेना और बदमज़हबों के साथ वो शादी करना जायज़ है? देखें, मैं अवलन आपको वाज़ेह तौर पे बता दूं कि मैं इस चीज़ का बिल्कुल कायल हूँ कि शिया के साथ शादी हो सकती है, देवबंदियों के साथ हो सकती है, बरेलवियों के साथ हो सकती है, इशाअत तौहीद वालों के साथ हो सकती है, सब इसमें कोई कबाहत नहीं है। और मैं इसके फ़ज़ाइल भी बयान कर चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, पूरा खुतबा मैं इसके ऊपर दे चुका। बल्कि शिया के साथ शादी करना तो इस ज़माने के अंदर सवाब का काम है, शिया के यहाँ शादी करना सवाब का काम है, और जितना हो सकता है इस उम्मत को करीब लाने के लिए आप शादियाँ करें, करीब जाएँ। लेकिन ये जिस तरह से इन्होंने अपनी वीडियो का उन्वान रखा और उस पर गुफ्तगू की और उसका नतीजा यही निकाला कि ये मुशरिक हैं और बिदती हैं, और मुशरिक के साथ नहीं हो सकता कि जो या रसूलल्लाह कहता हो या जो मुर्दों से मांगता हो या बिदत करता हो। और ये बात सबको मालूम है कि तारिक मसूद जिस हल्के से ताल्लुक़ रखते हैं, मुफ्ती रशीद लुधियानवी साहब, जो कि कराची में मुजाहिद कॉलोनी में एक छोटी सी जगह थी, दारुल इफ्ता वल इरशाद, नॉर्थ नाज़िमाबाद नंबर 4 कराची, और उससे फिर आगे जाकर अफगान जिहाद के बाद वो अहसनाबाद में इनका एक बड़ा इदारा बना जामिअतुर रशीद, और फिर उसी से फिर मुफ्ती ये मुफ्ती रशीद साहब के पास ये पढ़े। इनकी किताब है अहसनुल फतावा। मुफ्ती रशीद साहब इंतहाई मुतासिब आदमी थे कराची में। तो मुफ्ती तारिक मसूद का मैं आज असलियत आपको बता रहा हूँ कि ये क्यों इस तरह से, ये बज़ाहिर ये कहते हैं कि जनाब नहीं बहुत मैं लिबरल टाइप का मौलवी हूँ, व्लॉग भी करते हैं, लिबरल अपने आप को कि मसलन जस्ट यार चिल करो, जिंदगी गुजारो। ये ऐसे नहीं है, इंतहाई मुतासिब इनका बैकग्राउंड मैं आपको बता रहा हूँ। और हमें पढ़ा है इन लोगों के मदारिस में, हमें मालूम है। मैं ज्यादा बातें उसको वो नहीं कर रहा हूँ, कुछ बातें मैं आज आपके सामने राज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, और इंशाल्लाह अगर जिंदगी रही तो बाकी चीजें बताऊंगा अपने टाइम के ऊपर। एक बात जो मैं आपको राज की बता रहा हूँ वो ये है कि इनके जो उस्ताद थे इतने मुतासिब थे कि अगर कोई शख्स नमाजी सफ में खड़ा होता, अगली सफों में दाढ़ी मुंडा होता। इसकी तस्दीक करा लीजिएगा रशीद लुधियानवी साहब का ये अमल के बारे में, तारिक मसूद से पूछ लीजिए। अगर मैं झूठ बोलूं तो लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत। अब ये मुनकिर हो जाए तो खुदा बेहतर जानता है, लेकिन ये हमें ये सुनाया भी करते थे, जो हमारे हत्ता के उस्ताद साहब ने भी कई मरतबा ये सुनाया है, और जो मौलाना कासिम साहब थे, अबिल के अभी भी नाजिम है जामिअतुर रशीद के, वो भी जब इतवार के दिन वाज़ और इरशाद की मजलिस होती थी ज़ोहर के बाद जामिअतुर रशीद में, तो उसमें ये बताया करते थे कि मुफ्ती रशीद लुधियानवी साहब का सख्ती के साथ जो दाढ़ी मुंडे लोग थे उनको वो कहते थे आलू है, उनको वो पहली सफ से निकाल दिया करते थे कि तुम्हें कोई मेरी यानी पहली सफ में नहीं खड़ा होना, क्योंकि ये फासिक है, और पहली सफ में सिर्फ और सिर्फ दाढ़ी वालों को वो खड़ा होने देते। इतने सख्त थे वो, इसे ये कहते हैं वो शरीयत पर सख्त है। आपका काम सिर्फ पहुंचाना है, आपका काम किसी के ऊपर मुसल्लत करना नहीं है, लेकिन वो बिलजबर मुसल्लत करने वाले शख्स। और उनकी जो अहसनुल फतावा है उसको उठा के आप देख लें, जो शिया के बारे में उन्होंने लिखा है, ये एक फतवा मैं आपको बता रहा हूँ। वो कहते हैं कि शियों की जानिब उन्होंने पहले झूठी बातें मंसूब की, और फिर आगे उन्होंने कहा है कि ऐसे अकायद रखने वालों को तो कोई शख्स जाकर वो मार डालने, इससे तो कम पर वो बात नहीं करेगा, यानी हर एक का दिल करेगा कि ऐसे लोगों को जाके वो मार। तो इसीलिए ये इनके जो पीर और मुर्शिद वो भी यही हैं। तो मुतासिब अफकार हैं इनके। बरेलवियों के बारे में इनका कोई नरम गोशा नहीं है, शियों के बारे में कोई नरम गोशा नहीं है। ये उन्हें उसी तरह काफिर, मुर्तद, फासिक, बिदती और मुर्तद दीन इस्लाम से खारिज समझते हैं। तो इन्हें हमें जरूरत भी नहीं है कि ये बरेलवियों में शादी करें या शियों में शादी करें, ये कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन कहने का मकसद ये कि इनके चेहरों से जो है ना जो निकाब उतरना चाहिए, जो इन्होंने ब्यूटी पार्लर में जाकर चेहरों की जो है ना वो निकाब किया हुआ है, इस निकाब को उतारना जरूरी है। अगर ये नहीं उतारा जाएगा, और क्योंकि एक तरफ तो ये अपने आप को इस्लामिक स्कॉलर कहते हैं, फिर इस्लाम और मजहब के नाम पर झूठ पे झूठ बयान करते जाओ, ये चीज शिर्क है, ये बिदत है, मुसलमानों के अंदर तफरीका पैदा करते हैं, और साथ में कहो कि जनाब हम तो किसी को काफिर नहीं कहते, जिसको अल्लाह ने कहा है हम बताते हैं, बनाते नहीं। ओ भाई, तुम्हारे यहाँ फैक्ट्रियां मौजूद है, फैक्ट्रियां, ये फतावे दारुल इफ्ता वल इरशाद खोल दूं ना अगर मैं तुम्हारे ये फतवे, किस को तुम लोगों ने काफिर बनाया, किस को? अच्छा, इसके मैं एक सबूत आपको देता हूं, सबूत बिल्कुल मौके के ऊपर, मैं छोड़ता नहीं हूं, फिर मौके के ऊपर एक फतवा लिखिए आप, उसमें आप कह दीजिए कि फलां शिया है, और वो शख्स वो कुरान को भी इसी कुरान को मानता है, वो शिया
اسی قرآن کو مانتا ہے، وہ شیعہ اللہ کو ایک توحید کا قائل ہے، مولا علی کو اللہ کا بندہ مانتا ہے، اور صحابہ کرام کی تکفیر نہیں کرتا، حضرت عائشہ کی تکفیر نہیں کرتا۔ یہ فتویٰ لکھیے، ساتھ میں لکھیے کہ ایک بریلوی ہے، وہ بھی اسی طرح حضور کو اللہ کے بندہ اور رسول مان کر ان کی تعظیم کرتے ہیں، اور جس طرح یعنی سارے عقائد وہ وہی ہے جو توحید کے ہیں، توحید سب چیزوں کو مان رہا ہے، لیکن وہ شیعہ ہے، اور یہ شیعوں کی اکثریت آپ کتابوں سے لکھ کے لے جائیں، کیا یہ لوگ مسلمان ہیں یا کافر؟ یہ آئیں بائیں شاہی کرتے ہیں۔ دیکھیں ہم یہ کہتے ہیں جس کے یہ عقیدے ہوں وہ مسلمان نہیں ہے، جس کے یہ نہیں تو مسلمان۔ واضح لکھو کہ شیعہ مسلمان ہے یا نہیں ہے۔ شیعہ امامیہ کے بارے میں پوچھیں، شیعہ امامیہ کے بارے میں پوچھیں، یا بریلویوں کی جماعت کے بارے میں کہ یہ مؤمنین مخلصین ہے یا نہیں ہے، یہ کبھی فتویٰ نہیں دیں گے، کبھی فتویٰ نہیں دیں گے۔ اچھا نہیں ہم سب کو مسلمان سمجھ، اگر تم سب کو مسلمان مانتے ہو فتویٰ کیوں نہیں دیتے؟ جھوٹ کیوں بول رہے ہو کہ نہیں ہم سب کو مسلمان مانتے، ہم کسی کی تکفیر نہیں کرتے؟ اور امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے جو اس نے محرم میں گفتگو کی تھی، نہیں جناب یہ ماتم کرنا ثابت نہیں ہے، کیا جواب دیا تھا مفتی طارق مسعود صاحب میں نے آپ کو؟ اب ماتم ثابت نہیں، آپ سے مطالبہ کس نے کیا کہ ماتم کرو؟ ہم نے مطالبہ کیا ہے آپ سے کہ آپ ماتم کریں، یا ہم یہ آپ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی چھریاں لے کر اپنی قمیض اتار کے سڑکوں پہ گھومیں اور یا علی یا حسین کے نعرے لگا کے خنجر مارے اپنے اندر؟ کبھی کہا ہے کسی نے آپ کو؟ غم منانا الگ چیز ہوتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے اوپر یا اہل البیت علیہ السلام کے وصال کے اوپر، غم الگ چیز ہے، ماتم الگ ہے۔ ماتم کے بارے میں آپ اختلاف کر سکتے، خود شیعہ کے اختلاف موجود، لیکن جو بات حقیقت ہے کہ تعصب سے کام لینا چھوڑ دی۔ ٹائٹل دیا نا، ٹائٹل دیا بریلویوں کے ساتھ شادی کرنا جائز ہے یا نہیں، تو میں بھی آپ یہ ٹائٹل دے رہا ہوں دیوبندیوں کے ساتھ شادی کرنا جائز ہے یا نہیں۔ ابھی نیچے سے کمنٹ آئیں گے آپ نے کیا دیوبندیوں کو اسلام سے خارج کر دیا؟ نہیں بھائی، میں واضح پہلے بتا چکا ہوں، دیوبندی میرے بھائی ہیں، میں خود دیوبندیوں سے پڑھا ہوں اور مجھے وہ زیادہ قریب لگتے ہیں، بریلویوں کے بارے میں بھی مسلمان سمجھتا ہوں، لیکن آپ لوگوں نے جو یہ ڈوئل سٹینڈرڈ قائم کیے ہوئے ہیں، ڈبل سم لگا کے جو آپ چلتے ہیں، یہ انشاءاللہ عز و جل اس زمانے کے اندر اس سے نقاب اتارنا ہے۔ بہت ہو گیا، آپ نے عوام کو بیوقوف بنائے رکھا، جھوٹ بولتے رہے۔ اب سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آپ کی ایک ایک چیز سے لوگوں کے سامنے آئے گا تاکہ خالص دین پیش ہو، خالص دین لوگوں کے سامنے رکھیں جو قرآن اور اہل البیت کا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں تم میں 2 گراں قدر چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ طارق مسعود صاحب سن لیجئے غور سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ 2 گراں قدر چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، قرآن اور اہل البیت۔ طارق مسعود زندگی بھر کا آپ کو چیلنج دے رہا ہوں میں، زندگی بھر کا، بیٹھیے اور اس پہ بات کر لیجئے مجھ سے، نہیں تو پھر یہ واہیات کہنا چھوڑ دیجئے کہ ہم پورے دین کے اوپر عمل کرتے ہیں اور ہم کسی کی تکفیر نہیں کرتے اور ہم ساری حدیثوں کو مانتے ہیں، ہمارا حدیث، تمہارا کسی حدیث پر ایمان نہیں ہے، اس حدیث پر ایمان نہیں ہے مفتی صاحب، اس حدیث پر اگر آپ کا ایمان نہیں ہے، قرآن اور اہل البیت، اور اس کو اسی مفہوم میں نہیں مانتے ہو تو تمہارا کسی حدیث پر ایمان نہیں، منکر حدیث ہو تو۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی وصیت ہے میرے بھائی، یہ وصیت کہ میں تم میں 2 گراں قدر چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں، کبھی گمراہ نہیں ہوگی، یہ ضمانت ہے رسول اللہ کی، کبھی گمراہ نہیں ہوگی، خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں میں اس حدیث کے اوپر، اگر امت عمل کرے یہ سارے فرقے بھی ختم ہوں گے، امن اور اطمینان بھی ہو، اور اس کے پائے کی کوئی حدیث ان کے پاس نہیں۔ یہ جتنی بھی حدیثیں یہ پیش کرتے ہیں 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، کبھی گمراہ نہیں، قرآن اور سنت، میری سنت، یہ حدیث اس حدیث کے درجے میں نہیں، یہ حدیث ثقلین کے برابر۔ مفتی صاحب تیار ہیں آپ مناظرے کے لیے، گفتگو کے لیے، یا صرف ٹک ٹاک ہی بناتے رہو گے، یا آپ لگے رہو گے لوگوں کو جھوٹ بولنے میں؟ بیوٹی پارلر سے کبھی آپ کو فرصت ملے تو اس کا جواب ضرور دیجیے گا، نہیں جواب آپ دے سکتے ٹھیک ہے، لیکن انشاءاللہ ہم ان حقائق کا بیان کرتے رہیں گے، ابلاغ کرتے رہیں گے، پہنچاتے رہیں گے، جب تک کہ دین حق لیظہرہ علی الدین کلہ سارے ادیان پہ غالب ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور یہ دین کا غلبہ کیسے ہوگا؟ قرآن اور اہل البیت کے ساتھ ہوگا۔ اہل البیت کی تعلیمات شرق تا غرب، پاکستان سے ہندوستان اور پوری دنیا میں انشاءاللہ اہل البیت کی تعلیمات وہ غالب ہو کے رہیں گے، کیونکہ نبی سے اہل البیت کبھی جدا نہیں ہے، قرآن سے اہل البیت کبھی جدا نہیں ہے، نبی نے گواہی دی ہے، ایک حدیث ایسی نہیں ہے کہ جس میں پیغمبر نے فرمایا ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، کہ میں حوض کوثر پر پانی پلا رہا ہوں گا اور کچھ لوگ آئیں گے، میں انہیں پہچان رہا ہوں گا، میں کہوں گا یہ تو میرے اہل بیت ہیں، یہ تو میرے اہل بیت ہے، فرشتے کہیں گے یا رسول اللہ آپ کو نہیں معلوم کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا کی، انہوں نے تو دین میں بدعتیں پیدا کر دی، تو پھر میں کہوں گا بربادیو بربادیو۔ ایک روایت بھی ایسی نہیں ہے اہل البیت کے بارے میں۔ مولوی صاحب بہت ہو گیا جھوٹ، بہت ہو گیا جو تم نے جو فلاں فلاں کے نام کے اوپر جو لوگوں کی تکفیر کی اور جھوٹ بولا ہے نا، بہت ہو گیا۔ ایک حدیث مجھے اس طرح کی دکھا دیجیے گا تا قیامت آپ کو چلے گی، تا قیامت، کہ رسول اللہ نے فرمایا ہو کہ کچھ لوگ میرے اہل بیت میں سے آئیں گے قیامت کے دن اور میں ان کو پہچان کے کہوں گا یہ تو صحابہ میرے اہل بیت ہیں، ان کو آنے دو، میں پانی پلانا چاہتا ہوں، لیکن فرشتے ان کو دور کر دیں گے دھتکار۔ ہاں لیکن متواتر حدیث ہے، حدیث الحوض، بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی، مسند احمد، تمام کتب احادیث کے اندر کچھ لوگ آئیں گے، میں کہوں گا میرے صحابہ، میرے صحابہ، فرشتے کہیں گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آپ کو نہیں معلوم انہوں نے آپ کے جانے کے بعد کیا کی۔ یہ روایات موجود ہے۔ ہاں تو یہی کہنا تھا میں نے
آج کی اس ویڈیو میں سمجھتا ہوں اتنا کافی ہے، اور یہ اس ویڈیو کا دراصل جواب ہے جنہوں نے بریلویوں کو، ان کی وہ گفتگو اگر آپ سنیں گے تو آپ کو یہی معلوم ہوگا انہوں نے بریلویوں کو تکفیر کی ہے۔ اہل سنت والجماعت میں سے بریلوی مسلک کے لوگوں کی تکفیر کرنا یہ انتہائی قابل مسمت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار ہم سب کو قرآن مجید پہ عمل کرنے، قرآن مجید میں تدبر کرنے اور اہل البیت علیہم السلام کی معرفت عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔